متنازع ٹک ٹاک سٹار اور اداکارہ حریم شاہ نے اپنے قتل سے متعلق خبروں کو بے بنیاد قرار دیا ہے۔ حریم شاہ کے حوالے سے سوشل میڈیا پر یہ خبریں گردش کر رہی تھیں کہ انہیں قتل کر دیا گیا ہے۔ تاہم اداکارہ نے اپنے ویڈیو پیغام میں کہا ہے کہ میں ڈرامے کی شوٹنگ میں مصروف ہوں اور خیریت سے ہوں، میرے قتل سے متعلق زیر گردش خبریں بے بنیاد ہیں۔ انہوں نے کہا کہ بالکل خیریت اور عافیت سے ہوں۔ حریم شاہ نے کہا کہ سوشل میڈیا پر غلط خبریں شیئر کرنے والے کچھ شرم کریں، کچھ حیا کریں اور جعلی خبریں پھیلانے سے گریز کریں۔ انہوں نے کہا کہ ریٹنگ کے لیے کوئی بھی خبر تصدیق کے بغیر پھیلانے والوں کو جاہل ہی کہا جا سکتا ہے۔